السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پانی پینے کا طریقہ یہ ہے کہ تین سانس میں پانی پیا جائے۔ آج بہت سارے لوگ جو ہے وہ گلاس میں پانی لاتے ہیں اور لانے کے بعد کیا ہے، ایک دم گٹ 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 ایک ہی سانس میں پانی پی لیتے ہیں، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی کے برتن میں سانس لینے سے منع فرمایا۔ جیسے کہ آپ اگر ایک ہی سانس میں پورا پانی کا گلاس پی لیں گے تو وہ جو سانس چھوڑیں گے تو وہ سانس جو ہے نا اسی برتن میں جائے گا، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ پانی کے برتن میں سانس نہ لیا کرو، جیسا کہ امام مسلم نے کتاب الاشربہ میں بھی باب و کراہیت تنفس فی نفس الاناء و استحباب تنفس ثلاثا خارج الاناء، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ باب باندھا ہے کہ پانی کے برتن میں سانس لینے کا مکروہ ہونا اور برتن کے باہر تین مرتبہ سانس لینے کا مستحب ہونا۔ یعنی یہ ہے کہ ایک ہی سانس میں اگر پانی پی لیں گے تو آپ کے سانس جو ہے نا وہ پانی کے برتن میں چھوٹ جائے گا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک ایک گھونٹ کر کے پانی لو پیو، اور جب تمہیں سانس لینا ہو تو کیا کرو، تم پانی برتن کے علاوہ تین مرتبہ کیا ہے باہر سانس لو۔ حضرت ابو قتادہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برتن میں سانس لینے سے منع فرمایا ہے۔ اس کے بعد ایک اور حدیث حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم برتن میں تین مرتبہ سانس لیتے تھے۔ یعنی برتن میں تین مرتبہ سانس لیتے تھے کا مطلب کیا ہے، وہ نہیں کہ برتن میں ہی سانس لے، نہیں، ایک گھونٹ پانی پیا اور اگر سانس آ رہی ہے تو برتن کے باہر تین مرتبہ سانس لیتے پھر یہ کرتے۔ اسی لیے فرمایا کہ تین گھونٹ میں پانی پینا چاہیے، یعنی تین سانس میں، جب آپ اپنے پاس گلاس رکھیں تو اس میں کیا ہے تین سانس میں پانی پینا چاہیے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پینے میں تین مرتبہ سانس لیتے، پینے میں، یعنی ایک مرتبہ پی لیے اس کو رکھ دیے ایک سانس ہوا، پھر دوسری مرتبہ پی لیے اس کو رکھ لیے پھر ایک سانس ہوا، پھر تیسری مرتبہ پیے سانس لیے پھر ہوا، تو تین مرتبہ سانس لیتے تھے، اور فرماتے تھے اس سے خوب سحری حاصل ہوتی ہے۔ یعنی جو انسان تین مرتبہ سانس سے پیتا ہے تو اس سے سیر اس کا پیٹ ہو جاتا ہے، اور اس سے نبی کریم فرماتے ہیں کہ پیاس بجھتی ہے، کھانا ہضم ہوتا ہے۔ حضرت انس نے کہا میں پینے میں تین مرتبہ سانس لیتا ہوں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طریقے سے فرمایا ہے۔ تو اب یہ بات ظاہر ہوئی کہ جو بھی ہمارے نوجوان حضرات ایک ہی سانس میں پانی بوٹل سے پی لیتے ہیں تو ایسا بھی نہیں پینا چاہیے، بلکہ تین سانس میں پانی پینا چاہیے، یہی سنت ہے، اور سنت سے فائدہ بھی یہی ہے کہ آپ کی پیاس بھی بجھ جائے گی تین مرتبہ سانس لیں گے، آپ سیر بھی ہو جائیں گے اور آپ کا کھانا ہضم بھی ہو جائے گا۔ تو آج جو زیادہ ہمارے پیٹوں کی بیماری ہو رہی ہے اور پیٹوں میں جو کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم گٹ گٹ کر کے ایک ہی سانس میں پورا پانی پی لیتے ہیں۔ اگر تم ان بیماریوں سے بچنا چاہتے ہو تو اللہ کے نبی نے ہمیں پہلے ہی بتا دیا کہ اس طریقے سے تم پانی پیو، تم ہر بیماری کی، پیٹ کی ہر بیماری سے محفوظ ہو جاؤ گے اور تمہارا کھانا بھی ہضم ہو جائے گا، اور یہی سنت طریقہ بھی ہوگا۔ السلام علیکم۔